बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मुनीर अकरम आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। आज इस मजलिस के अंदर अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब एक पाकिस्तान के मशहूर सिंगर जो कि मेहदी हसन साहब रहे हैं, उनके बारे में, उनकी ज़िंदगी के बारे में एक वाक़या बयान कर रहे हैं कि आखिर मेहदी हसन कि जिनकी वालदा ने उनका नाम मेहदी हसन क्यों रखा था, उन्होंने एक कैसी मन्नत मानी थी, और साथ ही साथ कायदे आज़म जो कि हमारे बानी पाकिस्तान हैं, उनकी वालदा ने भी मन्नत मानी थी कि जिसके बाद कायदे आज़म पैदा हुए थे। तो ये एक पूरा वाक़या आपको आज की इस मजलिस के अंदर सुनने को मिलेगा। वो सारा वाक़या क्या था मेहदी हसन साहब का, कायदे आज़म का। सो आज की इस मजलिस को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो चलें आज की इस मजलिस को शुरू कर लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. वो कहीं मैंने मुहावरतन कह दिया किसी तकरीर में कि बाइज़ुल जना जो है वो दरअसल कायदे आज़म का सरपरस्त है, और कायदे आज़म जुलजना की दुआ से उनके बाप, उनकी नस्ल जिना नाम इसलिए रखा गया जुलजना की वजह से। तो मैंने तसल्सल से बता दिया कि अगर वो खातून जिना खानदान की जुलजना से औलाद न मानती तो कायदे आज़म ना होते। जुलजना ने उनको अता किया, मन्नत मानी। अब आज 7 तारीख है, मेहंदियां निकल रही। अगर 50 जुलूस मेहंदी के शियों के हैं तो 2000 जुलूस इस वक्त सुन्नियों के घर में निकल रहे हैं। यानी मेहंदी का जुलूस सबसे ज्यादा अहले सुन्नत निकालते हैं। अभी अंजोली में कायम रज़ा साहब के घर से मेहंदी निकली, तो ये कायम रज़ा के घर की मेहंदी नहीं है। ये जो मेहदी हसन है, मेहदी हसन जो मशहूर शख्सियत है पाकिस्तान की, ये उसके घर की मन्नत कायम के घर पे चढ़ाई जाती है। इसलिए कि पड़ोसी हैं दोनों। यानी कायम रज़ा की गली में मेहदी हसन रहते हैं, उनका घर है। अरे मेहदी हसन समझ गए, जब खोल के बयान करें कौन मेहदी हसन, अरे कौन मेहदी हसन, अरे मशहूर मेहदी हसन। मैं बोला नहीं कहूंगा मिंबर पे कि वो क्या है, ताकि आप कहानियां बनाएं। बस एक मेहदी हसन है, उन्होंने अपने इंटरव्यू में आज से 30 बरस पहले ये कहा कि हमारे अम्मा के यहाँ 11 बेटे हुए और सब मर गए, एक भी नहीं बचा। तो किसी ने मेरी अम्मा से कहा कि जब 7 तारीख को हज़रत कासिम की मेहंदी निकले उसमें मन्नत मान लेना, बेटा बच जाएगा। मेरी अम्मा ने मन्नत मानी, मैं बच गया। मैं 12वां हूं उनका और मैं जिंदा हूं, मैं बच गया, मैं जिंदा हूं। तो जब से उनकी अम्मा 7 तारीख को मेहंदी उठाने लगी, अब यहाँ जाहिर है कि उस गली में अंजुमन रिज़ाए हुसैनी मशहूर अंजुमन अंचोली, तो वो उस अंजुमन को बुलाने लगे। वो मातम करती है, कायम रज़ा के घर से वो उनके मन्नत की मेहंदी निकलती है। शाम को भी मजलिस से पहले वो मेहंदी निकल गई। तो वो शिया की मेहंदी नहीं, मेहदी हसन शिया नहीं है, सुन्नी है, सुन्नी। आप कहेंगे नाम तो उनका शियों जैसा है, मेहदी हसन, तो उन्होंने ये भी बताया मेरा नाम मेहदी हसन नहीं है। मेरी माँ ने जब मेहंदी से मुझे मांगा तो मेरा नाम रखा मेहंदी हसन। मेहंदी हसन, मेहंदी से मेहंदी समझे ना। तो अहले सुन्नत की मेहंदियां ज्यादा निकलती हैं पाकिस्तान में, सिर्फ कराची में, पूरे पंजाब में, सिंध में। तो इसी तरह सुलझना आप निकालती, समझे ना। और लोग आके मन्नत मानते हैं। आपको क्या पता है इसमें कौन हिंदू आ रहा है, कौन ईसाई आ रहा है, कौन शिया आ रहा है, कौन सुन्नी आ रहा है, मन्नत लेके जा रहा है। इसमें जलने की क्या बात है? अगर किसी की मन्नत पूरी हो गई, अब कायदे आज़म की दादी की मन्नत पूरी हो गई थी, इसमें क्या जलने की बात? भाई नहीं, उनके भी कितने बच्चे हुए, मर गए, नहीं बची। किसी ने कहा जुलजना से मांग लेना। अब बंबई में जुलजना ज्यादा निकलते हैं, बंबई में जुलजना ज्यादा निकलती है, तो जुलजना मशहूर है वहां। तो औरतें आती हैं, मन्नत मान लेती हैं। कायदे आज़म की दादी ने भी मन्नत मान ली और उन्होंने अजीब मन्नत मानी, उनका बच्चे का नाम ही जुलजना रखेंगे। बच्चा होगा तो उसका नाम जुलजना रखेंगे। इस तरह जनाब कायदे आज़म दुनिया में आए, अपना पूरा शजरा ले गए। और वो जो कहते हैं ना कि जिना पूंजा उनके बाप का नाम था,
یہ پونجا جو ہے یہ بھی گھوڑے کی ایک قسم ہے، اس لیے کہ جب سے منت آئی تھی ان کے باپ دادا کے یہاں گھوڑے کا کاروبار ہونے لگا، انہیں گھوڑے سے عقیدت ہو گئی، تو اگر ہو گئی تو کیا ہو گیا؟ اور بھئی امام حسن کی اولاد جب بہت قتل ہونے لگی تو ان کے امام حسن کے پوتے نے اپنے بچوں سے کہا کہ عرب کے بہت سے گھوڑے خرید لو اور لے کے بصری چلے جاؤ اور پھر کشتی میں بیٹھ کے ہندوستان چلے جانا اور گھوڑے بیچنے ہندوستان چلے جانا۔ تو عبداللہ شاہ غازی گھوڑے بیچنے یہاں آئے تھے، اگر یہ نہ کرتے تو گلے کٹ رہے تھے، شاداب سے گلے کٹ، ہسٹری پڑھ لی۔ تو راجہ طاہر نے گھوڑے خریدنا چاہے، اس کو پتہ چلا یہ تو سید زادہ، وہ تو دیوانہ ہو گیا، ان کی صورت، ان کا حسن، ان کی خوبصورتی، ان کی شجاعت دیکھ کر تو اس نے پورا ایک عملہ انہیں دے دیا۔ تو وہ شکار کھیلا کرتے تھے سندھ کے تمام جنگلوں میں۔ اب یہ محمد بن قاسم جو آیا تو اس نے دیکھا کہ پورا کارواں جا رہا ہے تلواریں لیے ہوئے، کبھی اتنی شان سے کون ہے مسلمان جو ہم سے پہلے یہاں بادشاہ کی شان سے نکلا؟ ان کا یہ امام حسن کا پوتا ہے عبداللہ۔ وہ اس کے دل میں دشمنی بیٹھ گئی، مار کے رہا، مار ڈالا۔ حالانکہ بہت ہندوؤں نے یہاں کے حفاظت کرنا چاہیے۔ آج وہ قبر بنی ہوئی، اس قبر سے جا کے پوچھئے کہ عبداللہ شاہ غازی تمہیں ہندوؤں نے مارا کہ مسلمانوں نے مارا؟ اب عبداللہ شاہ غازی کے مزار پہ شیعہ تو جاتے ہیں، لیکن شیعہ تو جاتے نہیں، زیادہ تر تو اہل سنت جاتے ہیں وہاں۔ شیعوں کی عجیب عادت ہے، انہیں پتہ ہے یہ مزار ہمارا ہے، سیدوں کا ہے، امام حسن کا پوتا ہے، مگر نہیں جاتے، اور صاحب جاتے شہباز قلندر کی مزار۔ وہاں کیوں نہیں جاتے؟ اب یہ ان کی ادائیں ہیں شیعوں کی، میں کیا کہوں، یہ وہاں جاتے ہیں اس روضے پہ جہاں انہیں ماتم کی اجازت ہوتی ہے۔ انہیں تو ماتم چاہیے، اب اسی سے چل مرو۔ بھئی کہاں کہاں حسد ہوگا، کہاں کہاں جلن ہوگی۔ تو سوچنے کی بات ہے کہ یہ حسد بھی عجیب چیز پیدا ہو جاتا، کہتے رہو کم کر لو کم کر لو، وہ آگ بڑھتی جاتی، کسی طرح بجھتی ہی نہیں۔ پتہ نہیں کون سا پانی ہے جو حسد کی آگ کو بجھائے گا، مجھے نہیں پتا۔ آیا اللہ نے وہ پانی ایجاد کیا ہے کہ نہیں؟ اگر ایجاد ہوگا تو ہم کو نہیں بولے، کہ سارا پانی حسد کی آگ پہ ڈال گا اور وہ بجھ جائے، لیکن آپ ہی بجھا سکتے ہیں۔ جب آپ ابراہیم والی آگ بجھا سکتے ہیں تو حسد کی آگ بھی بجھا سکتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ 6 اور 7 کو آگ کا ماتم اس لیے ہوتا ہے کہ آپ اس آگ پر چل کے حسد کی آگ کو بھی پامال کر دیتے ہیں، کی آگ کو بھی پامال کر دیتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عبد المطلب وہاں پہنچے اور وہ سجدے میں گر گیا، اور سجدہ جو ہے یہ تعظیمی ہے۔ تو میں نے صرف یہ کہا تھا کہ بھئی قائد اعظم جو تھے وہ نہ پیدا ہوتے اگر ذوالجناح سے دعا نہ ہوتی، اور قائد اعظم نہ ہوتے تو پاکستان کون بنا تھا؟ تو اب پاکستان قائد اعظم کی وجہ سے بنا، قائد اعظم دنیا میں ذوالجناح کی وجہ سے آئی، یہ پورا ایک سلسلہ ہے۔ اس لیے ذوالجناح اصل چیز ہے، قائد اعظم اصل چیز نہیں ہے۔ میں نے کہہ دیا کہ میں اس کی جا کے تعظیم کروں، تو اب جیسے میں نے کہہ دیا جاؤ سجدے کرو، اب انہوں نے کہانی بنا لی، انہوں نے تو حکم دے دیا ہے ذوالجناح کو سجدہ ہو، ذوالجناح کے سامنے نماز پڑھی جائے، ذوالجناح کو اللہ مان لو۔ ارے احمقو، محاورے کو محاورے کی جگہ رکھو۔ یہ کیا اردو شاعری کو دیکھو، اس میں کہاں کہاں سجدے کا لفظ استعمال ہے۔ شاعری پڑھو تو ادب سے تعلق تو ہو۔ کیفی اعظم بہت بڑے شاعر تھے، انہوں نے اپنے مجموعے کا نام رکھا آوارہ سجدے۔ تو کیا سجدے بھی آوارہ ہوتے ہیں؟ نہیں، بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ ڈکٹیٹرشپ کو جو سجدے کرتے ہیں، جو ظالم کو سجدے کرتے ہیں، وہ آوارہ ہوتے ہیں۔ ارے جب تک علم نہیں حاصل کرو گے، دین کی باریکیوں کو نہیں سمجھو گے، اور احمقانہ اعتراضات ہوتے رہیں گے اور آپ بچوں کو بہکاتے رہیں گے۔ خدا کا شکر ہے کہ بچے اس منزل پر آ گئے ہیں کہ خود علم کو سمجھنے کے لیے تیار ہو چکے۔ اب وہ محتاج نہیں ہے اسکول کالج اور مدرسوں کے، کمپیوٹر نے ان تک علم ان کے گھر میں لے جا کے رکھ دیا ہے۔ اگر علم کی خواہش ہے تو وہ سیکھتے چلے جا رہے ہیں۔
اور پورا ورلڈ بیٹھا ہوا ہے اور یہ مجلس دیکھ رہا ہے. کوئی ملک ایسا نہیں ہے، کوئی ملک ایسا نہیں ہے دنیا کا جو اس وقت مجلس نہ سن رہا ہو. جو علم کا خواہش مند ہے وہ آپ کو بھی دیکھ رہا ہے اور مجلس بھی دیکھ رہا ہے، مجلس سن بھی رہا ہے. اور زیادہ تر وہ بھی ہیں اس میں جو کبھی آپ کے ساتھ یہاں بیٹھتے تھے، ترقی کر کے دوسرے ملکوں میں چلے گئے، تو وہ اور اس لیے دیکھ رہے ہیں کہ 4 معصومین میں ہم یہاں سنا کرتے تھے اور اب ہم وہ مناظر دیکھ رہے ہیں، ہم کو سب یاد آ رہا ہے. تو علم تو اس طرح پھیلتا چلا جاتا ہے، پھیلتا چلا جاتا ہے.